تو یہ حقیقتوں کو ہم یاد رکھیں. اب شیطان کا مقصد کیا ہے؟ شیطان کا مقصد کیا ہے؟ میں شیطان کے مقاصد کئی ہیں, اس میں صرف ایک باٹم لائن جس کو بولتے ہیں نا, آخری مقصد جو سب سے ٹاپ موسٹ اس کا مقصد ہے وہ بتا دیتا ہوں. خیر وہ سمجھ گئے تو ہم سب سمجھ گئے شیطان کے بارے میں. اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 6 میں بیان کر فرمایا, وہ تو چاہتا ہے اپنے آپ کو اور اپنے ٹولے کو, اپنے حزب کو, اپنے گروہ کو, اپنے ماننے والوں کو, اپنے فرمانبرداروں کو جن پر وہ وحی بھی کرتا ہے, ان کو بہکاتا ہے, ان کو بولتا بھی ہے, ان کو کیا کرے؟ لیکون من اصحاب السعیر, بھڑکتی ہوئی آنکھ کا ایندھن بنا دے, دہکتی ہوئی آنکھ, شعلے مارتی ہوئی آنکھ کا ایندھن بنا دے. تو شیطان کا مقصد کیا ہے؟ ہم لوگوں کو جنت سے نکال کر جہنم میں لے جانا. بس ایک مقصد سمجھ گئے تو باقی چیز آپ, سارے مقصد ذیلی ہے اس کے, پھر باقی جو بھی کراتا ہے نا اس کے لیے کراتا ہے, جو بھی کراتا ہے اس کے لیے کراتا ہے. جیسا وہ قوم میں آ کے پہلے پتلے بنایا, مقصد جہنم تھا لیکن پہلی قوم کو نہیں بہکا سکا, وہ جانتا تھا اس میں متقی پرہیزگار, دوسری قوم کو آ کے بولا ارے مجسموں کی عبادت کرتے تھے, لے گیا ان کو. تو ریئل اس کا مقصد صرف اور صرف انسانوں کو جہنم کا ایندھن بنانا, اس بات کو ہم سمجھے یاد رکھیں. تو وہ چند حقائق تھے, 5 سے 6 میں نے آپ کے سامنے رکھے, یہ اس کا حقیقی مقصد ہے. ایک ہی میں مقصد میں زیادہ تفصیل